جس نے لا کر کلامِ الٰہی دیا، جس نے لا کر کلامِ الٰہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے، وہ محمد مدینے میں موجود ہے، ہے نظر میں جمالِ حبیبِ خدا، ان کی تصویر سینے میں موجود ہے، پھول کھلتے ہیں پھٹ پھٹ کے صلی علی، پھول کھلتے ہیں پھٹ پھٹ کے صلی علی، جھوم کر کہہ رہے صبا، جھوم کر کہہ رہے ہیں یہ باد صبا، ایسے خوشبو چمن کے گلوں میں کہا، ایسے خوشبو چمن کے گلوں میں کہا، جو نبی کے پسینے میں موجود ہے، جو نبی کے پسینے میں موجود ہے، چھوڑ لوٹتے ہیں طیبہ گوارا نہیں، چھوڑ لوٹتے ہیں طیبہ گوارا ساری دنیا میں ایسا نظارہ نہیں، ساری دنیا میں ایسا نظارہ نہیں، ایسے منظر زمانہ میں دیکھا نہیں، ایسے منظر زمانہ میں دیکھا نہیں، جیسے منظر مدینے میں موجود ہے، جیسے منظر مدینے میں موجود ہے، ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے حسین، ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے حسین، چھوڑ کر ہم مدینہ نہ جائیں کہیں، چھوڑ کر ہم مدینہ نہ جائیں کہیں، یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں، یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں، اور جنت مدینے میں موجود ہے، اور جنت مدینے میں موجود ہے، ہے نظر میں جمال حبیب خدا، ان کی تصویر سینے میں موجود ہے، جس نے لا کر کلامِ الٰہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے، وہ محمد مدینے میں موجود ہے۔